جشن ولادت باسعادت حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام کے سلسلے میں ملک بھر کی طرح اسکردو میں بھی جگہ جگہ میلاد کی محافل سجائی گئی۔ مرکزی جلسہ جامع مسجد اسکردو میں منعقد ہوا، جہاں ہزاروں عاشقان حیدر کرار نے شرکت کی۔ جلسے سے خطاب کرتے ہوئے علماء کرام نے امام علی علیہ السلام کی سیرت پر روشنی ڈالی۔ انہوں نے کہا کہ مولا امام علی علیہ السلام کی سیرت تمام مسلمانان عالم کے لیے مشعل راہ کی حیثیت رکھتی ہے۔ مدح خانوں نے شاندار کلام پیش کر کے داد و تحسین وصول کی۔ اس سے قبل 13 رجب المرجب کی شب کو شہر بھر میں چراغاں کیا گیا اور گھر گھر میلاد کی محافل منعقد کی گئی۔ مرکزی جلسہ سے قبل شہر کے مختلف علاقوں سے لوگوں کی کثیر تعداد ریلیوں کی شکل میں جامع مسجد تک گئی۔ معروف حیدریم پارٹی کی ریلی حسب روایت بھٹو بازار چوک سے نکلی اور روایتی راستوں سے ہو کر جامع مسجد میں اختتام پذیر ہوئی۔ ریلی کے شرکا فلک شگاف نعرے بلند کر رہے تھے، جس کے باعث شہر کی فضا دیر تک علی علی کی صداؤں سے گونجتی رہی۔
الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق والمعين.